إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون ان عذاب ربهم غير مأمون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ المعارج کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. سورۃ المعارج میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مومن اور منتخب بندوں کی کچھ صفات کا تذکرہ کیا ہے کہ مثالی مومن کی شخصیت کن صفات سے تکمیل پاتی ہے، ایک اچھے اور آئیڈیل مسلمان کے اندر کیا کیا صفتیں ہوتی ہیں. تو اللہ رب العالمین نے ان صفات میں سے ایک صفت کا تذکرہ ان دو آیتوں میں کیا ہے، جو دو آیتیں کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اللہ نے کہا کہ میرے مومن بندے، ان کی شخصیتیں جن مثالی صفات سے مکمل ہوتی ہیں، ان میں سے ایک صفت یہ بھی کہ والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، کہ وہ ہر وقت اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مأمون، اور یقیناً ان کے رب کا عذاب بے خوف ہونے کی چیز نہیں ہے. یہ آیت بتاتی ہے کہ مومن کو ہر آن اور ہر لمحہ زندگی میں یہ کھٹکا لگا رہتا ہے، یہ فکر ہوتی ہے کہ کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے، کہیں اللہ کے عذاب میں میں گرفتار نہ ہو جاؤں، کہیں اللہ کے عذاب کا میں لقمہ نہ بن جاؤں، کہیں میری زندگی میں وہ دن دیکھنا نہ پڑ جائے جس دن کے دنیا اور ہم سب دیکھنے دیکھتے عذاب الہی کے منہ میں چلی جائے. مومن کو یہ فکر لگی رہتی ہے، اللہ کے عذاب کا ڈر لگا رہتا ہے، اللہ کے عذاب کا کھٹکا ہر مومن کے دل میں ہر آن ہر لمحہ اور ہر سانس رہتا ہے. حضرات، کرونا وائرس کی آزمائش کے سائے میں جن حالات سے ہم اور آپ، ہمارا ملک اور دنیا گزر رہی ہے، یہ حالات اپنے اندر بڑا عظیم میسج اور پیغام رکھتے ہیں. بہت ضروری ہے کہ ہم سب سنجیدگی کے ساتھ اس پیغام اور اس میسج پہ غور کریں. اتنے بڑے امتحان سے گزر کر بھی اگر ہم نے سنجیدگی سے اس پہ غور نہیں کیا، اس کو ایسے ہی معمولی ایام کی طرح سے گزار دیں، درس عبرت نہ حاصل کریں، تو میرے اور آپ کے ضمیر اور دل کے مردہ ہونے کی اس سے بڑی دلیل نہیں ہو سکتی. ضروری ہے کہ سنجیدگی سے ہم غور کریں حالات کا پیغام کیا ہے. سچی بات اگر کہیں، حالات انسانوں سے اللہ کی ناراضگی کا پتہ دیتے ہیں، حالات اللہ رب العالمین کے غیظ و غضب کا صاف طور پہ اشارہ دے رہے ہیں. ہم نے اپنی نافرمانیوں سے اپنے رب کو ناراض کیا ہے، ہم نے اپنی شرک سے، اپنی غفلت سے، عبادتوں میں اپنی سستی سے، حرام کاریوں کے ذریعے ہم نے اللہ کے غیظ و غضب کو دعوت دی ہے. حالات یہ پیغام ہم سب کو دیتے ہیں. پیارے نبی کے سلسلے میں حدیث میں آتا ہے کہ کبھی اگر ہوائیں ذرا رفتار بڑھا دیتی، تیز رفتار سے ہوائیں چلنے لگتی، آندھی چلنے لگتی،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے اور فوراً اللہ کے نبی کی زبان پہ یہ دعا آتی، اللہم اجعلها ریاحا ولا تجعلها ریحا، اے اللہ یہ تیز چلنے والی ہوائیں ان کو رحمت والی ہوائیں بنا دے، عذاب والی ہوائیں نہ بنا. قوم عاد کو اسی ہوا اور آندھی کے ذریعے سے ہلاک اور برباد کیا گیا تھا، ہوا تیز چلتی تو پیارے نبی پریشان ہو جاتے. تیز چلنے والی ہوا کو پیارے نبی عذاب کی نظر سے دیکھا کرتے تھے، بے چین ہو جاتے تھے، پریشان ہو جاتے تھے. اور آج کیا سے کیا ہو گیا، دنیا زیر و زبر ہو گئی کرونا وائرس کی آزمائش کے بعد، دنیا کا نظام درہم برہم ہو کر رہ گیا. زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں جو کرونا وائرس کی آزمائش سے متاثر نہ ہو. نعمتیں ہم سے چھن گئیں، امن و عافیت کی دولت ہم سے چھینی، صحت و تندرستی کی دولت ہم سے چھینی، سکون و اطمینان کی دولت ہم سے چھن گئی، مسجدوں کے دروازے ہمارے لیے بند ہو گئے، رمضان لاک ڈاؤن کی نظر ہو گیا. اب پہلی مرتبہ امسال عالم اسلام حج بیت اللہ کی سعادت سے محروم ہونے جا رہا ہے. کیا یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نہیں؟ یہ ہماری محرومی، عبادتوں سے محرومی، اجر و ثواب سے محرومی، دیار حرمین سے محرومی، اللہ کے گھروں سے محرومی، کیا یہ اللہ رب العالمین کے عذاب کا پتہ نہیں دیتی؟ اور اتنا ہی نہیں، حالات کا اگر آپ بغور جائزہ لیں گے، عذاب در عذاب، عذاب بر عذاب. معیشت کی کیا صورت حال ہے، ملکی سطح پر بھی عالمی سطح پر بھی معیشت کی ایسی کمر ٹوٹی ہے، اب حکومتیں جانوں کی فکر چھوڑ کر معیشت کی فکر کرنے لگی ہیں. معیشت کا وہ برا حال ہوا ہے، ٹڈیوں کا حملہ ہوا، ٹڈیاں افریقی ممالک کے افریقہ کے کئی ممالک کا سفر کرتی ہوئی ہندوستان پہنچی، راجستھان وغیرہ کے علاقوں میں انہوں نے کھیتیوں کو تباہ و تاراج کر ڈالا. طوفان آئے، ویسٹ بنگال میں امفان طوفان آیا اور مہاراشٹرا میں نسرگا طوفان آیا. یہ سب چیز صورت، یہ سب چیزیں بتاتی ہیں ہم اس وقت ایک عذاب کے سچویشن سے گزر رہے ہیں، عذاب کی صورت یہاں سے گزر رہے ہیں. ذرا آل فرعون کا قصہ پڑھو قرآن مجید میں، اللہ نے فرعون کو، قوم فرعون کو جن عذابات نے دوچار کیا تھا یہی تو عذابات تھے. معیشت ان کی برباد ہوئی، اللہ نے ان کی معیشت کو برباد کیا. فرمایا وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو ٹھکرانے کے نتیجے میں ہم نے فرعون اور آل فرعون پر قحط سالی مسلط کی، ان کے پھلوں میں کمی کر دی، ان کی پیداوار میں کمی کر دی، تاکہ وہ لوگ نصیحت حاصل کریں، اپنا محاسبہ کریں. اور جب بھی نہیں سنبھلے فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، ہم نے ان پہ طوفان بھیجا. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ، طوفان اور سیلاب کے بعد اللہ نے قوم فرعون پہ عذاب کے طور پہ ٹڈیاں مسلط کی. دیکھو جو چیزیں اللہ نے قوم فرعون کے سلسلے میں بتائی آج وہ میری اور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہے، اور افسوس ہے کہ تب بھی ہم میں سے بہت سارے افراد ایسے ہیں جنہیں حالات کا شعور تک نہیں ہے. یہ ضمیر کی موت ہے، یہ دل کی موت ہے، اور یہ غفلت کی وہ انتہا ہے جہاں انسانوں کو شاید موت کا فرشتہ ہی بیدار کر سکتا ہے، عذاب کا کوڑا ہی ایسے لوگوں کو بیدار کر سکتا ہے. آج ضرورت ہے ہم تسلیم کریں، ہم عذاب کی سچویشن سے گزر رہے ہیں، عذاب کی صورتحال سے گزر رہے ہیں. جب بات ایسی ہے، قرآن مجید اس صورتحال سے نکلنے کا راستہ بھی بتاتا ہے. اس صورتحال سے کیسے نکلے ہم؟ صرف ظاہری اسباب نہیں، سماجی فاصلہ رکھو، مسافہ نہ کرو، معانقہ نہ کرو، پاکی صفائی کو، یہ تو کرنا ہے، ظاہری اسباب ہیں. لیکن عذاب الہی کو دعوت دینے والی چیز میرے اور آپ کے گناہ ہیں، ہم انسانوں کی غفلتیں ہیں. اس لیے اس عذاب کے بادلوں کو ٹالنے کے بھی مانوی ذرائع اور مانوی اسباب اپنانا ضروری ہے، جن میں سب سے پہلے اپنی غفلت، اپنی کمی اور اپنی کوتاہی کا احساس اور اعتراف کرتے ہوئے انسان سارے کے سارے کثرت سے اللہ رب العالمین کی جناب میں استغفار کریں. استغفار،
استغفار اللہ کے عذاب کو ٹال دیتا ہے، استغفار عذاب کے منڈلانے والے بادلوں کو ہٹا دیتا ہے۔ کثرت سے استغفار کریں، استغفار کا اجتماعی کردار امت میں دکھنا چاہیے۔ اللہ نے کہا وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون۔ اے پیغمبر، آپ کے ان کے درمیان رہتے ہوئے اللہ انہیں عذاب نہیں دے گا، اور اللہ اس حال میں بھی انہیں عذاب نہیں دے گا کہ وہ استغفار کرتے رہیں۔ اس آیت میں عذاب الہی سے بچنے کے دو ذریعے بتائے گئے، ایک نبی کا وجود امت کے درمیان، اب تو نبی نہ رہے، رخصت ہو گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور عذاب سے بچنے کا دوسرا ذریعہ بتایا گیا استغفار۔ کہا جب تک لوگ استغفار کرتے رہیں گے ہم انہیں عذاب نہیں دیں گے۔ پتہ چلا کہ استغفار کا اجتماعی کردار اس وقت امت سے مطلوب ہے، افراد ہوں گے استغفار کرنے والے، لیکن یہ پورا کردار پوری امت سے مطلوب ہے۔ امت استغفار کے اجتماعی کردار کا ثبوت پیش کرے، ہر کوئی اپنی اپنی جگہ اپنی گناہوں، اپنی غفلتوں، اپنی خطاؤں کا احساس کر کے استغفار کرے۔ دوسری چیز، دعا اور مناجات۔ عذاب کی صورتحال سے ہمیں نکالنے والی چیز دعا اور مناجات۔ اللہ سے گریہ و زاری کرنا، رو رو کے مانگنا، دعائیں کرنا۔ دیکھو آل فرعون پہ جب عذابات مسلط ہوئے نا، فرعون اپنے تکبر و غرور کے باوجود موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کرنے پر مجبور ہوا۔ قرآن سورہ آراف میں فرعونیوں کی یہ ریکویسٹ نقل کرتا ہے، فرعون اور فرعونیوں نے موسیٰ علیہ السلام اور اہل ایمان سے ریکویسٹ کی، درخواست کی، ذرا اپنے رب سے دعا کرو کہ یہ عذاب جو ہم پہ مسلط ہیں یہ دور ہو جائیں، ہٹ جائیں۔ اے موسیٰ، اگر تم دعا کر کے ان عذابات کو ہٹا دو گے ہم تم پہ ایمان لا لیں گے، اور تمہارا مطالبہ تسلیم کرتے ہوئے بنو اسرائیل کو تمہارے ساتھ بھیج دیں گے۔ ذرا اپنے رب سے دعا کرو۔ ان کا غرور کچلا گیا، ان کا تکبر کچلا گیا، موسیٰ علیہ السلام سے رحم و کرم کی بھیک مانگنے پہ مجبور ہوئے، انہیں بھی کافر رہتے ہوئے یہ نظر آیا۔ عذاب کی صورتحال سے موسیٰ علیہ السلام کی دعائیں ہی ہمیں نکال سکتی ہیں۔ اللہ نے کہا ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل۔ پتہ چلا کثرت سے گریہ و زاری، دعا اور مناجات اللہ سے کرنا چاہیے۔ تیسری چیز، ہم جہاں رہتے ہیں منکرات کو برداشت نہ کریں، غلط چیزوں کو برداشت نہ کریں، غلط کاموں کو برداشت نہ کریں، غلط کام کرنے والوں کو اچھے انداز میں سمجھائیں، نصیحت کرتے رہیں، گناہوں سے کمپرومائز نہ کریں، غلطیوں سے کمپرومائز نہ کریں، معصیتوں سے کمپرومائز نہ کریں۔ اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے کہ جس بستی میں، جس محلے میں، جس علاقے میں اصلاح کی تڑپ رکھنے والے اور دعوت و تبلیغ کی فکر رکھنے والے میرے بندے رہیں گے، میں اس علاقے کو عذاب نہیں دوں گا۔ وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ۔ تمہارا رب بستیوں کو اس حال میں کبھی ہلاک نہیں کرتا کہ وہاں کے باشندوں میں اصلاح کرنے والے بھی موجود ہوں، اصلاح کی تڑپ رکھنے والے بھی موجود ہوں، اصلاح کی فکر رکھنے والے بھی موجود ہوں۔ ایسی صورت میں اللہ اس بستی کو، اس علاقے کو عذاب نہیں دیتا۔ ضرورت ہے کہ ہم آج جن ظاہری اسباب کو اپنا رہے ہیں، ان ظاہری اسباب کے ساتھ ساتھ یہ عذاب الہی کو ٹالنے کی یہ جو اصل تدبیریں ہیں، مانوی تدبیریں ہیں، روحانی تدبیریں ہیں، جن کی جانب قرآن مجید نے نشاندہی کی ہے، ان کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ رب العالمین مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو صدق دل سے، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اس کی جناب میں گریہ و زاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اپنے گناہوں سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے ملک سے، عالم اسلام سے، ساری دنیا سے اللہ اس وبا کا اپنی قدرت سے خاتمہ فرمائے۔ آمین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم۔